और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत में कितनी प्यारी बात फरमाई है, फरमाया ये जिल्लू कान सबीलिल्लाह, वो आपको अल्लाह के रास्ते से हटा देंगे, अल्लाह के रास्ते से गुमराह कर देंगे, अल्लाह के रास्ते से फिर देंगे। आज हमारे भाई जो अक्सरियत का दावा करते हैं और ये कहते हैं कि हमारी बहुत बड़ी तादाद है, हमारी बहुत बड़ी जमात है, हम बहुत है, अल्लाह ने उनकी एक सिफत ये बताई कि वो अल्लाह के रास्ते से गुमराह कर देंगे, अल्लाह के रास्ते से हटा देंगे। आप देखिए दीन की दावत देने के लिए भी आएंगे तो दावत किसकी देंगे, अपने मतलब की देंगे, अपने मतलब की तरफ बुलाएंगे, अपने इमाम की तरफ बुलाएंगे, अपने मसाइल की तरफ बुलाएंगे, अपने फिक्र की तरफ बुलाएंगे, कुरान और हदीस की तरफ नहीं बुलाते, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ नहीं बुलाते। अब जब इंसान उनकी रास्ते पे चला जाएगा, मतलबों के रास्ते पे चला जाएगा, फिरकों के रास्ते पर चला जाएगा, तो फिर क्या होगा, वो अल्लाह के रास्ते से हट जाएगा। और यही चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है, युदिल्लू कान सबीलिल्लाह, वो अल्लाह के रास्ते से हटा देंगे, यानी वो अल्लाह के रास्ते से हटाकर अपने मतलबों के रास्ते पे लाने की कोशिश करते हैं। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, वमन युरिदिल्लाह इस्लाम, अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसके किस्मत के अंदर हिदायत लिख देता है, फमयुर बिल्लाह अय्यदियहु, अल्लाह चाहता है कि यह आदमी हिदायत पा जाए, यशरह सदरहु लिल्इस्लाम, तो अल्लाह उसके दिल को इस्लाम के लिए खोल देता है, दिल उसका खुशहाला हो जाता है। आप उसको कुछ बताएंगे समझ में आएगा, वो देखेगा कि हाँ ये कुरान और हदीस की बात है, कुरान और हदीस ही की बात उसे बताई जा रही है, दिल अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका खुशहाला कर देगा। और फरमाया वमन युरिद अन युज़िल्लहु यजअल सदरहु ज़य्यिमन हरजन कअन्नमा यस्तअदु फिस्समा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसको गुमराह करना चाहेगा, यजअल सदरहु ज़य्यिमन, तो उसके दिल को तंग कर देगा, उसके सीने को तंग कर देगा। उसके सामने जब कुरान और हदीस की बात बताई जाएगी तो वो या तो इनकार कर देगा या बहस करने पर आ जाएगा या लड़ाई झगड़ा करने लगेगा, उसका दिल तंग हो जाएगा, वो कुरान और हदीस की बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं होगा। आप जाइए बहुत सारे लोगों को समझाने के लिए, बताइए कि भाई कुरान और हदीस की तरफ आप आइए, अरे मियां जाइए कुरान और हदीस की और को बताइए, हम खुद जानते हैं कुरान और हदीस क्या है, कुरान और हदीस के अंदर क्या लिखा हुआ है, उन्होंने कह दिया भाई सुने तो कम से कम है, क्या मालूम तो करें, तहकीक तो करें, तो बहस करेंगे, कहेंगे क्या किसी और को सुनाइए जाकर, हम सब जानते हैं कुरान और हदीस के अंदर क्या लिखा हुआ है। अल्लाह फरमाता है ज़य्यिमन हरजन, उनके दिल को अल्लाह ठंड कर देता है, और हरज के माना होता है ऐसी जगह जहां पर हवा तक ना पहुंच सके, इतनी तक जगह जहां पर हवा भी ना पहुंच सके, कुरान और हदीस उनके दिल तक पहुंचती ही नहीं है, उनके दिल तक पहुंचती नहीं, उनका दिल तंग हो जाता है, वो मानना ही नहीं चाहते, एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहते। और अल्लाह फरमाता है तुम उनके सामने कुरान और हदीस की बात भी रखोगे, कहन्नमा यस्तअदु फिस्समा, तो उनको ऐसा महसूस होगा जैसे कि वो किसी, जैसा कि वो आसमान की तरफ चढ़ रहे हैं, किसी आदमी को बुलंदी की तरफ चढ़ाओ और इतनी ऊंचाई पे चढ़ाओ जैसे आसमान, तो उसकी क्या हालत होगी, सांस भूलने लगेगा, सांस रुक रुक कर आने लगेगा, उसका जिस्म पूरा उसका थक जाएगा, परेशान हो जाएगा, और उसको ये लगेगा कहां मुझे आराम करने का मौका मिल जाए, कहां बैठने का मौका मिल जाए, थोड़ी देर के लिए सुकून मिल जाए। अल्लाह फरमाता है इसी तरीके से उनको लगता है, वो ये सोचते हैं कि कहां से हम निकले, कहां से हम भागे, ये कहां से हमें समझाने के लिए आ गए, कहां से हमें कुरान हदीस की बातें बताने के लिए आ गए, तो इस तरीके से उनको परेशानी होने लगती है। और दूसरा माना इसका यह है, कहन्नमा यस्तअदु फिस्समा, गोया कि वो आसमान में चढ़ रहे हैं, मतलब ये है कि जिस तरीके से आसमान में चढ़ना इंसानों के लिए नामुमकिन है, महाल है, जिससे कुरान और हदीस का मान लेना उन लोगों के लिए नामुमकिन है और उन लोगों के लिए महाल है जिनके दिल को अल्लाह ने तंग कर दिया, और जब कुरान और हदीस की बात उनको बताई जाती है तो उनका दिल तंग हो जाता है और वो उसको मानने के लिए किसी भी तरीके से तैयार नहीं होते। और जिनको हिदायत देना होती है उनका दिल खुशहाला हो जाता है, सुनते हैं, समझते हैं, पढ़ते हैं, तहकीक करते हैं,
علماء سے معلوم کرتے ہیں، کوئی مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا ہے تو پوچھتے ہیں، حوالہ مانگتے ہیں، دلیل مانگتے ہیں، اور جب مل جاتی ہے تو اس پہ عمل بھی کرتے ہیں. آگے اللہ رب العالمین مشرکوں کے تعلق سے بیان کر رہا ہے. یہ کیا کرتے تھے مشرک؟ کھیتیوں کے اندر، اپنے جانوروں کے اندر اللہ رب العالمین کے لیے حصہ نکالا کرتے تھے، اور بتوں کے لیے، غیر اللہ کے لیے بھی حصہ نکالا کرتے تھے. اللہ فرما رہا ہے وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا ذَرَا مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ. ان لوگوں کا شرک اتنا زیادہ بڑھ گیا تھا کہ انہوں نے شرک کو اپنی ذات تک ہی محدود نہیں رکھا تھا، صرف اتنا نہیں تھا کہ وہی اللہ رب العالمین کے سامنے جا کر یا غیر اللہ کے سامنے جا کر شرک کر لیں، اور اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر غیر اللہ کے سامنے چلے جائیں. یہ ان کا شرک کی ذات تک ہی محدود نہیں تھا، بلکہ انہوں نے جانوروں کے اندر بھی، اور انہوں نے اپنے غلے کے اندر بھی، اپنے تمام سامانوں کے اندر بھی شرک کو داخل کر دیا تھا. اللہ فرماتا ہے کہ وہ حصے لگایا کرتے تھے، یہ حصہ اتنے جانور غیر اللہ کے لیے، اتنا اناج اور اتنا غلہ غیر اللہ کے لیے. کھیت ہے، کھیتی کرنا ہے، اب انہوں نے اس میں ڈیوائڈ کر دیا، بانٹ دیا، حصے لگا دیے. کھیت میں کس سائڈ میں جتنا بھی غلہ آئے گا یہ سارا اللہ کے نام پر، اور کس طرف جتنا غلہ آئے گا یہ غیر اللہ کے نام پر دیا جائے گا. اب انہوں نے دیکھا کہ یہاں جو اللہ کے لیے حصہ مقدر کیا تھا اس میں غلہ زیادہ ہے، اور جو غیر اللہ کے لیے کیا تھا اس میں کم ہے، تو اس میں سے نکال کر اس میں ڈال دیا کرتے تھے غلے کو. اور جب اس والے حصے میں، یعنی جو اللہ کے لیے حصہ نکالتے تھے، اس میں اگر غلہ کم ہوتا تھا اور یہاں زیادہ ہوتا تھا، تو اس میں سے نکال کر یہاں نہیں ڈالتے. غیر اللہ کے غلے کو نکال کر اللہ والا جو حصہ ہوتا تھا اس میں نہیں ملاتے تھے، لیکن اللہ والے حصے سے نکال کر غیر اللہ والا جو حصہ ہوتا تھا اس میں ڈال دیا کرتے تھے. اور کوئی پوچھتا تھا ان سے، ایسا کیوں کرتے ہو؟ اگر تم نے دونوں کا حصہ نکالا تو جس کے حصے میں جتنا آ جائے، اور اگر ملا دے ہو تو یہ والا حصہ اس میں بھی ڈالو، یہ والا حصہ جب پڑے تو اس میں ملاؤ. لیکن یہ کیا، جب غیر اللہ کا کم آئے تو اللہ والے حصے میں سے نکال لیا، لیکن جب اللہ کے والے حصے میں کم آئے تو غیر اللہ والے سے نہیں نکالتے ہو. تو جواب دیتے تھے، کہتے تھے کہ ہم اس لیے غیر اللہ والا حصہ نکال کر اللہ والے میں نہیں ڈالتے کہ کہیں ہمارے یہ جن کو ہم پوجتے ہیں اللہ رب العالمین کے علاوہ، اللہ کے علاوہ جن کی ہم عبادت کرتے ہیں، کہیں ہم سے ناراض نہ ہو جائیں. اللہ ناراض ہو جائے تو اللہ کے ناراض ہونے کی ہمیں پرواہ نہیں، لیکن اگر یہ ہم سے ناراض ہو گیا تو اللہ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گا. ان کو ماننا بہت ضروری ہے، یہ مان جائیں، یہ راضی رہیں تو اللہ خود بخود راضی ہو جائے گا، ان کا یہ عقیدہ تھا. اور مسلمان آج ہمارے دور کے مشرکوں کا بھی یہی عقیدہ ہے، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ اللہ روٹھ جائے، اللہ ناراض ہو جائے، نہیں پرواہ ہے. لیکن ہمارے یہ پیر، ہمارے یہ ولی، ہمارے یہ بزرگ، ہمارے یہ بڑے، ہمارے یہ، اگر یہ کسی بھی طریقے سے ناراض ہو جاتے ہیں تو سمجھ لو کہ اللہ بھی تیرا معاف نہیں کرے گا. گویا کہ ان کو اللہ کی رضا اور اللہ کی ناراضگی کی فکر نہیں ہے، ان کی فکر ہو رہی ہے جو خود اللہ رب العالمین کے سامنے محتاج ہیں، اور اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں، اور اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہوئے دنیا میں. تو یہ حصہ انہوں نے نکال رکھا تھا، اللہ اسی کو فرما رہا ہے وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا ذَرَا مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا فَقَالُوا هَذَا لِلَّهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا. یہ اللہ کے لیے اور یہ ہمارے شرکاء کے لیے. اللہ فرماتا ہے جب وہ اس طریقے سے خلط ملط کیا کرتے تھے اور حصوں کو نکال کر ادھر سے ادھر ڈالا کرتے تھے، فرمایا ما یحکمون، کتنا برا وہ فیصلہ کیا کرتے تھے. دیکھیے، ایک کو حصے نکالنا ہے، یہ شرک کرنا ہے، اور پھر جب یہاں کمی ہو جا رہی ہے تو یہاں ملاتے نہیں، لیکن یہاں کمی ہو جا رہی ہے تو نکال کر اس میں ملا دے. تو انصاف بھی نہیں کر رہے، ایک تو شرک کرنا ہے اور حصے جب بنا دیے تو پھر انصاف بھی نہیں کر رہے. اللہ فرماتا ہے سا ما یحکمون، وہ بہت ہی برے فیصلے کیا کرتے ہیں. آگے اللہ رب العالمین نے جانوروں کے تعلق سے بیان فرمایا کہ قربانی کے اندر کون سے جانور ذبح کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سمانی ازواج، آٹھ جانور، سمانی ازواج، آٹھ جانور قربانی کے اندر، من الضان اثنین ومن المعز اثنین،
भेड़ उसका नर और उसका मादा दोनों जायज, हुआ निकल माजिस में और इसी तरीके से बकरा उसका नर और उसकी मादा यानी बकरा और बकरी दोनों जायज, कितने हो गए चार हो गए। वह निकल इबिल इसने और ऊंट उसका नर और उसका मादा दोनों जायज छह हो गए। वह निकल बकर इसने और गाय उसका नर और उसका मादा दोनों कुर्बानी की जा सकती है, इस तरीके से आठ जानवर हो गए। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आठ चार जानवर नर और मादा कर लिया जाए तो आठ हो गए, इस तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आठ जानवरों का नाम गिनाया और उसमें भैंस का कहीं पर नाम नहीं लिया। आज हमारे बहुत सारे भाई भैंस की भी कुर्बानी करते हैं, मालूम है आपको, नहीं सुना है कभी, भैंस की भी कुर्बानी करते हैं बहुत सारे भाई। कुर्बानी के अंदर चार जानवर और उनकी दो दो किस्में कर ली जाए नर और मादा बना लिए जाए तो इस तरीके से आठ हो गए, यानी भेड़ बकरा ऊंट और गाय, इस तरीके से इन जानवरों के अंदर अल्लाह ने बुला लिया, लेकिन भैंस का भी पर नाम नहीं लिया। आज हमारे भाई भैंस की भी खूब कुर्बानियां कर रहे हैं, कुर्बानी करते जा रहे हैं, उनसे पूछे भैंस की कुर्बानी क्यों करते, कहते गाय की नहीं कर सकते ना इसलिए भैंस की करते हैं, गाय की नहीं कर सकते तो भैंस की करते हो, और बकरे की नहीं कर सकते तो क्या हिरन काटोगे, और फिर उनसे कहेंगे कि भैया तुम ऊंट की कुर्बानी नहीं कर सकते तो क्या जिराफ काटोगे, ऊंट भी लंबा होता है जिराफ जिराफ भी बड़ा लंबा होता है, भाई जिसका नाम लेके अल्लाह ने कह दिया कि इनकी कुर्बानी कीजिए तो आप उन्हीं की तो कुर्बानी करेंगे या अपनी तरफ से। अब जब हम उनसे कहते हैं कि भैंस की कुर्बानी जायज नहीं है तो वो कहते हैं कि भैंस की कुर्बानी जायज नहीं है तो भैंस खाना भी जायज नहीं, दिखाइए भैंस का नाम, भैंस का लफ्ज दिखाइए कुरान हदीस के अंदर। अल्लाह फरमाता है या अय्युहा रसूल कुलू मिन अत्तय्यिबात, ए मेरे रसूल ए रसूलों की जमात पाकीज़ा चीजों को खाया करो, हलाल चीजों को खाया करो, और भैंस को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हलाल जानवर बनाया तो अल्लाह के कुरान से साबित होता है कि उसको खा सकते हैं। अल्लाह फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुलू मिन तय्यिबात, ए ईमान वालों हमने जो तुम्हारे ऊपर रोजियां दी हैं हलाल और पाकीज़ा जो रोजियां दी हैं उसमें से खाओ। मालूम क्या हुआ कि भैंस भी हलाल जानवर है इसको खाया जा सकता है, उसका खाना जायज है, उसको ज़बह करना जायज है, लेकिन कुर्बानी के मौके पर गाय की जगह पे लाके उसकी कुर्बानी करने का हुक्म हमें कुरान हदीस के अंदर नहीं मिलता। ये एक नुक्ता है, एक पॉइंट है, इसको अपने दिमाग में रखिए। आप जब कहेंगे कि भैंस की कुर्बानी का कहीं हुक्म नहीं तो फिर ये कहा जाएगा कि ये बताइए भैंस का लफ्ज कुरान हदीस में कहीं है, आप कहेंगे कि भैंस का लफ्ज भी नहीं तो वो कहेंगे फिर आप क्यों खाते हैं, आप कहेंगे कि जायज है, आप वो कहेंगे जब जायज है तो कुर्बानी भी जायज। कुर्बानी करना एक अलग मसला है और किसी चीज का जायज होना एक अलग मसला है। मुर्गी भी तो जायज है तो क्या उसकी भी कुर्बानी कर डालेंगे, मुर्गा भी तो जायज है तो क्या उसकी भी कुर्बानी, किसी चीज का जायज होना किसी चीज का खाना ये एक अलग मसला है, लेकिन उसको कुर्बानी में अल्लाह की राह में कुर्बान करना ये एक अलग मसला है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चार जानवरों का और उसका नर मादा कर दो तो इस तरीके से आठ चीजों का नाम लेकर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुर्बानी के अंदर बयान फरमाया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन मुशरिकों की एक बात बयान फरमाया, सयकूलु अल्लज़ीना अशरकू लौ शाअ अल्लाहु मा अशरकना, ऐ मेरे नबी जिन लोगों ने शिर्क किया है अन करीब वो आपसे कहेंगे लौ शाअ अल्लाहु मा अशरकना, अगर अल्लाह चाहता तो हम शिर्क नहीं करते। बताइए अल्लाह के चाहने के बगैर कोई चीज हो सकती है, मैंने कल बताया था वमा तस्कुतु मिन वरकतिन इल्ला यअलमुहा, किसी भी तरफ से कोई पत्ता नहीं मिलता मगर अल्लाह बुरा लगे उसको भी जानता है, उसकी मर्जी के बगैर तो कायनात में कुछ हो ही नहीं सकता, दरख्त से पत्ता टूट के नहीं गिर सकता उसकी मर्जी के बगैर तो कुछ नहीं होता। अब मुशरिक भी यही कहा करते रहे अगर अल्लाह चाहेगा तो हम शिर्क नहीं करते। कुछ दिनों के बाद आते हो भी कहने लगे अरे अल्लाह चाहेगा तो हम, अल्लाह चाहेगा तो हम नमाज नहीं छोड़ते, अल्लाह चाहेगा तो हम फला काम नहीं करते, तो ये क्या मैटर है। मैं यहां पर आपको बता दूं एक होती है अल्लाह की रजा और एक होता है अल्लाह की मशीयत। रजा और मशीयत में फर्क है, रजा के माना होता है खुशनूदी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशनूदी।
اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی تو اس میں ہے، اللہ چاہ رہا ہے کہ پوری دنیا کے لوگ صرف میری عبادت کریں، یہی حکم ہے نا اللہ کا، یہی حکم ہے اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی تو یہ ہے کہ ساری کائنات میری عبادت کرے، فرشتے جنات انسان اور تمام چیزیں میری عبادت کریں، اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی اس میں ہے۔ اب یہ تو ہوگی رضا، اور ایک ہوتی ہے مشیت۔ مشیت کہتے ہیں اللہ رب العالمین نے انسانوں کو قوت ارادہ اور قوت تمیز دیا ہے، یعنی انسانوں کو کچھ پاور ایسا دیا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے چاہے تو عبادت کرے چاہے تو نافرمانی کرے۔ اب اللہ رب العالمین نے جب یہ طاقت بندے کو دے دی تو اللہ رب العالمین دیکھنا چاہتا ہے کہ یہ طاقت پانے کے باوجود کون میری عبادت کرتا ہے اور کون میری نافرمانی کرتا ہے۔ اس دیکھنے کو اللہ رب العالمین نے کیا کہا ہے؟ مشیت۔ یہ میری مشیت ہے کہ میرے یہ طاقت اور پاور دینے کے باوجود کون میری عبادت کرے گا اور کون میرے نافرمانی کرے گا، اس کو کہتے ہیں اللہ کی مشیت۔ اللہ کی رضا تو یہ ہے کہ سب بندے اسی کی عبادت کریں، لیکن اس کی مشیت یہ ہے کہ کون عبادت کرتا ہے وہ یہ دیکھے، اور اس دیکھنے کے لیے اللہ رب العالمین نے انسان کو قوت ارادہ دیا ہے، وہ کچھ فیصلے خود بخود کر سکتا ہے۔ اس لیے اللہ کی ایک ہوتی ہے رضا اور ایک ہوتی ہے مشیت۔ تو رضا تو اللہ کی یہ ہے کہ کوئی شرک نہ کرے، لیکن مشیت یہ ہے کہ وہ دیکھنا چاہے گا کہ کون میری عبادت کرتا ہے، کون میرے ساتھ شرک کرتا ہے۔ تو یہ اعتراض ختم ہو گیا نا کہ مجھے کہتے تھے کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم شرک نہیں کرتے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے احکام عشرہ کو بیان کیا ہے۔ احکام عشرہ کیا ہے؟ قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا۔ اے میرے نبی آپ ان لوگوں سے کہو، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں تمہارے گھر میں تمہارے اوپر کی چیزوں کو حرام کیا۔ 10 چیزوں کا نام لے کر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اس میں سب سے پہلی چیز اللہ نے فرمایا لا تشرکوا بی شیئا، اللہ کے ساتھ بھی کسی کو شریک نہ کرنا، وبی والدین احسانا، ماں باپ کی نافرمانی نہ کرنا، ولا تقتلوا اولادکم، اپنی اولاد کو قتل نہ کرنا، نحنو نرزقکم ویاہم، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں ان کو بھی رزق دیں گے، ولا تقربوا الفواحش ما ظہر منها وما بطن، اور بے حیائی کے قریب نہ جانا، فحشاؤں کے قریب نہ جانا، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، اور اللہ نے اس کو حلال نہیں کیا تم اس کو قتل نہ کرنا، یعنی اس کے اوپر قتل کی کوئی سزا وارد نہ ہوئی ہو ایسے آدمی کو قتل نہ کرنا۔ یہ اس طریقے سے اللہ نے 10 چیزوں کو بیان کیا۔ لا تقربوا مال اليتيم، یتیموں کے مالوں کو نہ کھانا، اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین ایک ایک کر کے ایک کر کے 10 چیزوں کو بیان کیا ہے۔ احکام عشرہ کے تعلق سے اگر آپ کو تفصیلی چیزیں دیکھنا ہو کہ یہ احکام عشرہ کیا کیا ہیں اور کس طریقے سے ہیں، تو فضیلۃ الشیخ علامہ جلال الدین قاسمی صاحب حفظہ اللہ صاحب کی آپ ایک تقریر ہے احکام عشرہ کے تعلق سے، اس پر انہوں نے بڑی تفصیل سے گفتگو کی ہے، آپ نیٹ پر سرچ کیجیے آپ کو مل جائے گی، اور انہوں نے یہی احکام عشرہ یعنی 10 احکام انہوں نے اس کو بڑی تفصیل سے بیان کیا۔ اور آپ کو ایک بات اور بتاؤں، یہ جو احکام عشرہ ہے نا، اور موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے جو کتاب دی تھی تورات، پوری تورات کتاب کے اندر انہی 10 چیزوں کے اوپر زور دیا گیا تھا، اور پوری کتاب میں یہی 10 چیزیں بیان کی گئی تھیں۔ پوری کتاب قرآن کریم کو دیکھو، اللہ رب العالمین نے تورات کے اندر یہ 10 چیزوں کو پوری تورات کے اندر پھیلا دیا تھا، تفصیل کے ساتھ میں بیان کر دیا تھا۔ قرآن کریم اللہ رب العالمین کی کتنی بڑی کتاب ہے، اللہ نے ان 10 چیزوں کو قرآن کے ایک ہی رکوع کے اندر بیان کر دیا۔ جس چیز کو پوری تورات کے اندر بیان کیا گیا ہو اور پوری تورات نے جب ان 10 چیزوں کو بیان کیا ہو، اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن کریم کے اندر ایک ہی رکوع میں ان 10 کو بیان کر دیا۔ اس سے اندازہ لگتا ہے کہ قرآن اللہ رب العالمین کی کتنی بڑی اور اہم کتاب ہے، اور آگے اللہ رب العالمین اس کو بیان کی کرتا ہے۔ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ، یہ وہی کتاب ہے جس کو ہم نے آپ کے اوپر نازل کی، مبارکن، اور یہ بڑی بابرکت کتاب ہے، فَاتَّبِعُوهُ، تو اس کی اتباع کرو، وَاتَّقُوا، اور اللہ رب العالمین سے ڈرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے۔ آؤ ذرا دیکھتے ہیں قرآن کریم کتنی بڑی اور کتنی اہم کتاب ہے، تو اے کو دے دیجیے،
تورات کتاب جو موسیٰ علیہ السلام کی اوپر نازل ہوئی، یہ وہ کتاب ہے تورات جو بنی اسرائیل کے سب سے جلیل القدر نبی موسیٰ علیہ السلام کی اوپر نازل ہوئی تھی، سب سے جلیل القدر نبی بنی اسرائیل کے. اور تورات کتاب انجیل سے بڑا اس کا درجہ، زبور سے بھی بڑا اس کا درجہ. اور آج آپ دیکھ لیجیے زبور کو تورات کو انجیل تینوں کو ملا کر بائبل جس کا نام رکھ دیا گیا. پھر اس کے دو حصے کیے گئے، ایک کا نام اولڈ ٹیسٹامنٹ اور دوسرے کا نام نیو ٹیسٹامنٹ. جو اولڈ ٹیسٹامنٹ ہے اس کے اندر زبور کو اور تورات کو ملا دیا گیا، یعنی وہ پرانی کتاب. اس کے بعد انجیل سب سے بعد میں آئی تو اس کو نیو ٹیسٹامنٹ کے نام سے پھر ان تینوں کو ملا دیا گیا تو اس کا نام بائبل رکھ دیا. لیکن آج یہودیوں کی آج عیسائیوں کی بڑا مرتبہ آج بھی اولڈ ٹیسٹامنٹ جو پرانا ہے جو داؤد علیہ السلام پر زبور اور موسیٰ علیہ السلام پر تورات دونوں کو ملایا تھا اسی کو یہ بڑا مانتے ہیں. تو تورات کو دیکھیے آپ جو موسیٰ علیہ السلام کی اوپر نازل ہوئی تھی اور قرآن کریم کو ذرا دیکھیے، تورات کو اللہ نے نازل کیا لیکن وہ ایک خاص قوم کے لیے تھی، صرف بنی اسرائیل کے لیے تھی. اللہ نے اپنے نبی کے اوپر قرآن کو نازل کیا، قرآن پوری دنیا کے لیے. موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے نبی تھے، کتاب بھی بنی اسرائیل کے لیے تھی، اور جناب محمد رسول اللہ پوری انسانیت کے لیے نبی بن کر آئے تھے تو کتاب بھی پوری انسانیت کے لیے آئی تھی. قرآن کریم کو دیکھیے اور تورات کو دیکھیے، تورات نازل ہوئی ایک خاص قوم کے لیے، قرآن نازل ہوا پوری دنیا کے لیے، تورات نازل ہوئی ایک خاص زمانے کے لیے جب تک بنی اسرائیل رہے تورات رہی، اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے تو پھر انجیل بھی آ گئی. لیکن قرآن دیکھو تورات نازل ہوئی تھی ایک خاص زمانے کے لیے، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو بھیجا تو قیامت تک کے لیے. تورات کے اندر اگر آپ دیکھیں گے تو ایک قوم کے مطلب کو حل کیا گیا تھا، یعنی بنی اسرائیل کے مسائل کو حل کیا گیا تھا، لیکن قرآن کریم کو دیکھیں گے تو پوری دنیا کے مطلب کو حل کیا گیا ہے. اگر کسی یہودی کو ضرورت پڑے تو اس کا بھی مطلب قرآن سے حل ہو جائے گا، اگر عیسائی کو ضرورت پڑے تو اس کا بھی مطلب قرآن کریم حل کر دے گا، مسلمانوں کا مطلب بھی قرآن حل کرتا ہے. جس کو بھی اپنا مسئلہ حل کرانا ہو قرآن کریم کو مطالعہ کر لے، قرآن کریم کو پڑھ لے، قرآن کریم کی تباہ کر لے، اس کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے. اور بعض اچھا پر بہت بڑی کتاب ہے قرآن کریم، اور قرآن کریم کی خوبی یہ بھی ہے جو تمام کتابوں سے قرآن کریم اہمیت رکھتی ہے اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے. آپ تورات کو اٹھا کر دیکھیے، زبور کو اٹھا کر دیکھیے، انجیل کو اٹھا کر دیکھیے، ان تمام کتابوں کے اندر، ان تمام صحیفوں کے اندر آپ کو انہی کی باتیں، انہی کے زمانے کی باتیں ملیں گی، یا تھوڑی بہت ادھر ادھر کی باتیں بھی آپ کو مل جائیں گی. لیکن قرآن کو اٹھا کر دیکھو، زبور کے اندر جو بیان ہوا وہ قرآن میں آپ کو مل جائے گا، تورات میں جو بیان ہوا وہ قرآن میں آپ کو مل جائے گا، انجیل میں جو مرکزی مضامین بیان کیے گئے وہ بھی آپ کو قرآن کے اندر مل جائیں گے. لیکن یہ قرآن سے پہلے جو کتابیں آئی تھیں ان کتابوں کے اندر یہ خاصیت نہیں تھی، یہ خاصیت اللہ نے ان کے اندر نہیں رکھی تھی، یہ قرآن کے اندر رکھی ہے کہ جتنی آسمانی کتابیں، جتنی آسمانی صحیح پہ آئے اور ان کے اندر جتنے مرکزی مضامین تھے اللہ نے تمام کے تمام قرآن کریم کے اندر ان کو رکھ دیا ہے. تو کیا فرمایا اللہ نے، وہاں کا کتاب انزلناہ مبارک، یہ بڑی بابرکت کتاب ہے، فتبعوہ تو اسی کتاب کی سمجھ. اس کے بعد یہ سورہ مائدہ ختم ہو جاتی، سورہ انعام ختم ہو جاتی ہے اور پھر شروع ہوتی ہے سورہ آرام. سورہ آرام جو آرام نام ہے اس کے معنی ہوتا ہے آرام، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ آرام ایک جگہ کا نام ہے جو جنت اور جہنم کے بیچ میں، جنت اور جہنم کے بیچ میں ہے، اس جگہ کو آرام کہا جاتا ہے. اسی جگہ کی مناسبت سے اس سورت کا نام آرام رکھا گیا، اور اس کا ذکر اللہ رب العالمین نے اس سورت کے اندر کیا ہے جس کو میں ابھی انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھوں گا. اس کے اندر اللہ رب العالمین نے شروعات میں آدم علیہ السلام کی تخلیق کس طریقے سے ہوئی وہ بیان کیا ہے اس سورت کے شروع میں، اور پھر جب اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام نے شیطان سے اور فرشتوں سے تمام لوگوں سے کہا کہ آدم کے سامنے سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا. اللہ رب العالمین اس واقعے کو دیکھو کتنے پیارے انداز میں بیان کر رہا ہے، سب نے سجدہ کیا الا ابلیس لم یکن من الساجدین، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا اور اس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا.
اللہ کہتا ہے قرآن کے اندر ما منع کا اللہ تسجد اذا امرت، اے ابلیس ہم نے جب تجھ سے کہا تھا کہ آدم کے سامنے سجدہ کر تو تم نے سجدہ کرنے سے کیوں انکار کر دیا؟ دیکھو اب جواب کیا دے رہا ہے، قال انا خیر منک، میں اس سے بہتر ہوں، میں آدم سے بہتر ہوں، خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور آدم کو تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے اور آگ مٹی سے بہتر ہوتی ہے، بات سمجھ رہی، میں اس سے بہتر ہوں، مجھے آگ سے پیدا کیا، آدم کو مٹی سے پیدا کیا اور مٹی سے آگ بہتر ہوتی ہے، اکڑ دکھائی، تکبر کیا، اللہ کے حکم کو نہیں مانا اور لگ گیا قیاس کرنے پر، قیاس لگانے لگا کہ کیا بہتر ہوتا کیا بہتر نہیں ہوتا، اللہ کا حکم تھا اس کو مان لیتا لیکن اپنی عقل چلا رہا ہے کیا کہ ایسا ہوتا تو ایسا ہوتا، یہ اس کو کہتے ہیں قیاس، اللہ کے اور اللہ کے رسول کی باتوں کے سامنے اپنی عقل کو چلا، تو اس نے کیا کہا کہ میں اس سے بہتر ہوں، کیسے بہتر ہوں، اب دیکھو کیا کہہ رہا ہے، آگ ہلکی ہوتی ہے، آگ لطیف ہوتی ہے اور مٹی بوجھل ہوتی ہے، مٹی کثیف ہوتی ہے، کہہ رہا ہے کہ آگ کا کام ہے اوپر کی طرف جانا اور مٹی کا کام ہے نیچے کی طرف آنا، اس لیے اس نے کہا تھا میں اس سے بہتر ہوں، آگ مٹی سے بہتر ہے، آگ لطیف ہوتی ہے مٹی کثیف ہوتی ہے، آگ کا کام ہے اوپر کی طرف جانا اور مٹی کا کام ہے نیچے کی طرف آنا، آگ اپنا رنگ بدل سکتی ہے، مٹی اپنا رنگ نہیں بدل سکتی، یہ وہ بتا رہا ہے کہ میں کیوں نہیں جانا سکتا، لیکن اگر دیکھا جائے تو ابلیس کا یہ کہنا بالکل غلط تھا، آگ کا کام ہے کہ ہر اچھی اور بری چیز کو جلا کے خاک کر دینا، آگ کا کام کیا ہے، ہر اچھی بری چیز کو جلا کے خاک کر دینا، اور مٹی کا کام ہے بری سے بری چیز کو بھی اگر دانا بھی اس کے اندر ڈال دو گے تو وہ دانے کو بھی باہر نکال کر پیڑ بنا کر یا درخت بنا کر یا کوئی چھوٹا سا پودا بنا کر تمہارے سامنے پیش کر دے گی مٹی، یہ مٹی کی خاصیت ہوتی ہے، آگ کا کام ہوتا ہے جلا کے خاک کر دینا، برباد کر دینا، اور مٹی کا کام ہوتا ہے کہ اگر اس کے اندر دفن بھی کر دیا جائے تو اس میں سے پیڑ پودے نکال دینا، یہ مٹی کا کام ہے، آگ کے اندر سرکشی ہے، آگ کے اندر نام برمانی ہے، مٹی کے اندر اللہ رب العالمین نے تواضع اور انکساری رکھی ہے، اسی لیے آگ سے جب اس کو پیدا کیا گیا اس کو پیدا کیا تو وہ اکڑ گیا، اللہ رب العالمین نے اس کو اپنی بارگاہ سے نکال دیا، اور آدم علیہ السلام سے جب غلطی ہوئی تو انہوں نے تواضع اختیار کی، انکساری اختیار کی، اور اللہ سے معافی مانگی تو اللہ نے اس کو اپنا مقرب بنا لیا، یہ فرق ہوتا ہے آگ کے اندر اور مٹی کے اندر، اور ایک بات اور، اگر آگ کہیں پہ جل رہی ہو مٹی کو لا کے اس کے اوپر ڈال دو آپ خود بخود بجھ جائے گی، قال انا خیر من، وہ کہہ رہا ہے کہ میں اس سے بہتر ہوں، خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، وہ اپنی عقل چلا رہا تھا، معلوم کیا ہوا کہ اللہ کے حکم کے سامنے قرآن اور حدیث کے سامنے ہمیں اپنی عقل چلانے کا کوئی حکم نہیں ہے، اب دیکھیے آگے اللہ رب العالمین نے وہی بیان کرنا فرمایا ہے آراف کے تعلق سے، جنت اور جہنم کے بیچ میں ایک جگہ ہے، اس طرف جنتی ہوں گے اس طرف جہنمی ہوں گے، اللہ رب العالمین نقشہ کھینچ رہا ہے بیان کر رہا ہے، وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَن قَدْ وَجَدْنَا مَا فَاتَنَا رَبُّنَا حَقًّا فَهَلْ وَجَدْتُم مَّا فَاتَ رَبُّكُمْ حَقًّا، جنتی لوگ جنت کے اندر ہوں گے اور جہنمی جہنم کے اندر ہوں گے، بیچ میں ایک آڑ ہوگی، ایک جگہ ہوگی، جنتی لوگ جہنمیوں سے کہیں گے وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ، جنتی لوگ کہیں گے أَصْحَابَ النَّارِ جہنمیوں سے، أَن قَدْ وَجَدْنَا مَا فَاتَنَا رَبُّنَا حَقًّا، ہمارے رب نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا وہ ہم نے سچ پایا، ہمارے رب نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا وہ تو ہم نے دیکھ لیا، فَهَلْ وَجَدْتُم مَّا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا، اور جو تم سے جو وعدہ کیا گیا تھا کیا تم نے بھی اس کو سچ
پڑھ لیا حق پڑھ لیا تو وہ جواب دیں گے قالوا نعم ہاں ہم نے وہ بھی دیکھ لیا. اور اللہ نے کیا وعدہ کیا تھا؟ اگر نیک عمل کرو گے تو جنت کے اندر جاؤ گے اور اگر میری نافرمانی کرو گے تو ہم تمہیں جہنم کے اندر پھینک دیں گے. وہ کہیں گے ہم نے اپنے رب کا وعدہ حق پا لیا سچ پا لیا یا تم نے بھی اپنے رب کا وعدہ حق اور سچ پا لیا؟ تو جواب دیں گے قالوا نعم جہنم. ہی کہیں گے کہ ہاں آج ہم نے دیکھ لیا کہ ہمارے پروردگار کا وعدہ تو بالکل پکا تھا. آواز آئے گی روکا آخرت کا انکار ہی کرتے رہے. انہیں بھروسہ ہی نہیں تھا کہ آخرت بھی ہونے والی ہے. آخرت کا انکار کرتے رہے, لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے رہے. اب ان لوگوں کی آپس میں بات چیت چل رہی ہے, جنتی جہنمیوں سے بات چیت کر رہے ہیں. پھر جنتی لوگ دیکھیں گے کہ جہنم کے اندر تو کچھ ہماری جان پہچان کے بھی پہنچ گئے, ہمارے جان پہچان کے بھی, ہمارے ملنے جلنے والے بھی جہنم کے اندر ہیں. آواز لگائیں گے ونادا اصحاب الاحزاب رجال یعرفونہم بسیماہم. جب اس کو دیکھ لیں گے, جب اس کو پہچان لیں گے, آواز لگائیں گے او لوگو تم تو ہماری جان پہچان کے ہو. قالوا ما لنا انتم جمعکم وما کنتم تستکبرون. آج بتاؤ تمہاری جو اتنی بڑی آبادی تھی, تمہاری جو اتنی بڑی جمعیت تھی, تمہارے بچا سکا. اللہ کہتا ہے یہ وہی لوگ ہیں جن کے بارے میں تم کہتے تھے یہ تو بڑے خستہ حال لوگ ہیں, یہ تو بڑے پریشان حال لوگ ہیں. اگر اللہ اس سے راضی ہوتا تو اللہ کی رحمتیں ان کے اوپر نازل ہوتی, اللہ اپنی رحمتیں ہم پہ نازل نہ کرتا. لا اللہ برحمہ, اللہ کی رحمتیں ان کے اوپر نازل نہیں ہوتی. آواز آئے گی ادخلوا الجنت, کل تک تم جن کے بارے میں یہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کی رحمتیں ان کے اوپر نازل نہیں ہوگی, اللہ آواز دے گا ادخلوا الجنت, ان سارے کے سارے لوگوں کو جنت کے اندر داخل کر دو. جن کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ اللہ کی رحمت ان کے اوپر نازل نہیں ہوگی, اللہ کہے گا آج جنت سے بڑی نعمت اور جنت سے بڑی رحمت میری کیا ہوگی, ان سب کو جنت کے اندر داخل کر دو. جب وہ سارے جنت کے اندر چلے جائیں گے, اب یہ جہنمی, ابھی تک تو جنتی بول رہے تھے, اب یہ جہنمی بولیں گے اور آواز دیں گے ونادا اصحاب النار. اب یہ جہنمی یہاں سے بولیں گے اور کیا کہیں گے, جنتی لوگوں سے کہیں گے انا بیتو علینا من الماء او مما رزقکم اللہ. او جنتیو تم تو میرے محلے کے ہو, تم تو میری آبادی کے ہو, تم تو میری بستی کے ہو, تم تو میری جان پہچان کے ہو, تم تو ہمارے رشتے داروں میں سے ہو. آج ہم جان کے اندر پڑے ہوئے ہیں, برسوں گزر گئے, ہزاروں سال گزر گئے, بڑے دنوں کے پیاسے ہیں, پانی بہت دنوں سے نہیں ملا, پیاس کی وجہ سے حلق چٹک رہا ہے اور زبان کے اوپر کانٹے پڑ گئے ہیں. آج ہمیں بہت دنوں سے پانی پینے کو نہیں ملا, برسوں گزر گئے, ہزاروں سال گزر گئے, اللہ نے جو تمہیں پانی پینے کے لیے دیا ہے, جنتی جو پانی تمہیں مل رہا ہے, انا بیزو علینا من الماء, اس میں سے تھوڑا سا پانی ہمیں بھی دے دو, ہم بھی تھوڑا سا پانی پی لیں. تم تو ہمارے محلے کے ہو, ہمارے رشتے دار ہو, تھوڑا پانی ہمیں بھی دے دو, ہم بھی پی لیں. اور پھر کہیں گے او مما رزقکم اللہ, اور جو اللہ نے روزیاں تمہیں دی ہیں اس میں سے تھوڑا سا کھانا ہمیں بھی دے دو, برسوں سے بھوکے ہیں, برسوں سے کھانا بھی نہیں کھایا, پانی بھی نہیں ملا. اس جہنم کے اندر سزا کے علاوہ کچھ نہیں ہے, اس جہنم کے اندر آگ کے علاوہ کچھ نہیں, اس جہنم کے اندر عذاب کے علاوہ کچھ نہیں ہے, بھوکے بھی ہیں, پیاسے بھی ہیں, اور ہم ہیں بھی تمہارے یہاں کے تمہارے رشتے دار, تم ہمیں جانتے بھی ہو, پہچانتے بھی ہو, تھوڑا سا پانی ہمیں دے دو, تھوڑا سا دے دو. آواز آئے گی اللہ رب العالمین نے جنتوں کی نعمتوں کو تمہارے اوپر حرام کر دیا, کچھ نہیں مل سکتا. اس لیے آج سمجھایا جاتا ہے آؤ اللہ اور اس کے رسول کی طرف,
تاکہ کل یہ دیکھنا دیکھنا پڑے کہ اپنی جان پہچان والوں سے پانی بھی مانگا جائے تو پانی نہ ملے، کھانا مانگا جائے تو کھانا نہ ملے. اللہ فرماتا ہے الذین اتخذوا دینہم لعبا ولہوا، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور کود بنا دیا تھا. وغرتهم الحیاۃ الدنیا، اور دنیا کی زندگی کو ان کو سیون کی دنیا کی زندگی کو دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا تھا. اور یہ سمجھا کرتے تھے کہ ہمیں تو دنیا چھوڑ کے جانا ہی نہیں ہے. فلیوم ننساہم کما نسوا لقاء یومہم ھذا، تو جیسے انہوں نے ہمیں دنیا کے اندر بھلا دیا تھا، اللہ فرمائے گا کہ آج ہم دیں گے. وما كانوا بآياتنا يجحدون، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہماری آیتوں کا انکار کیا کرتے تھے. آج آپ قرآن و حدیث لے کر جائیے کسی کے پاس، ہٹ بھر کے دکھاتا ہے نہیں ہم نہیں مانتے، ہوگا قرآن و حدیث کے اندر، ہم نہیں اس کو تسلیم کی. یہ معاملہ آج ہم لوگوں کے ساتھ ہوگا. آگے اللہ رب العالمین ایک بڑی پیاری مثال بیان کر رہا ہے، زمین مردہ زمین کی مثال دے کر بڑی پیاری قیامت کی مثال بیان کر رہا ہے، باغ بادل موت کی مثال بیان کر رہے ہیں. اللہ فرماتا ہے وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ، اللہ رب العالمین کی وہ ذات ہے جو بہت ہی بہترین ہوا کو چلاتا ہے، ہوا وہی چلاتا ہے، اور وہ ہوا بھی ایسی ہوتی ہے جو بادلوں کو لے کر ہوتی ہے. حتی اذا قلت نهارا ثقالا تقناه لبلد میت، پھر اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ مردہ زمین کے اوپر پانی برسا، وہ اس میں سے پانی گرنے لگتا ہے. جب اس میں سے پانی گرنا بھی ہی ماں جب اس میں سے پانی گرتا ہے پاس رجنا بھی ہی من کل سمرا، تو زمین کے اندر سے ان کھیتوں کے اندر سے غلے نکلنا شروع ہوتے ہیں، پھل نکلنا شروع ہوتے ہیں. اللہ فرماتا ہے او میرے بندو ذرا غور کرو، جو زمین مردہ زمین سے پھلوں کو نکال سکتا ہے، جو مردہ زمین سے پھلوں کو اور غلوں کو نکال سکتا ہے، کدالک نخرج الموتا، وہ اس زمین سے مردوں کو کیوں نہیں نکال سکتا؟ جو زمین سے پھلوں کو اور غلوں کو نکال دے وہ اس زمین سے مردوں کو کیوں نہیں نکال سکتا؟ کدالک نخرج الموتا، جیسے مٹی کے اندر سے ہم نے پھل پیڑ پودے غلے نکالے، اسی طریقے سے کل قیامت کے دن مٹی کے اندر سے مردوں کو بھی نکالیں گے. یہ مثال بھی اللہ رب العالمین نے زمین کی مثال لے کر پاک بادل موت کو سمجھایا ہے. اس کے آگے اللہ رب العالمین نے تقریباً 6 نبیوں کا تذکرہ کیا ہے، کچھ کا تذکرہ اسی 8ویں پارے کے اندر ہے، اور تقریباً 2 نبیوں کا تذکرہ 9ویں پارے کے اندر ہے، جو انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے سامنے کریں گے. جن نبیوں کا تذکرہ 8ویں پارے میں ہے اس میں سے نوح علیہ السلام ہیں، ان کا تذکرہ میں کسی اور موقع پہ آپ کے سامنے کروں گا، لیکن ابھی موٹی موٹی باتیں ان کے تعلق سے یہ جان لیجیے کہ یہ عراق جو جگہ ہے اس علاقے میں یہ آئے تھے. 950 سال تک انہوں نے اپنے قوم میں تبلیغ کی ہے، اور 950 سال کی تبلیغ کے بعد جانتے ہیں کتنے لوگ ایمان لائے تھے؟ صرف 40 لوگ ایمان لائے تھے، صرف 40 لوگ ایمان لائے تھے 950 سال تبدیل کرنے کے بعد، اور اللہ نے ان کو پانی کے عذاب سے ہلاک و برباد کر دیا تھا. ان کے 600 سال کے بعد قوم عاد کے اندر حضرت ہود علیہ السلام آئے. یہ عراق، عمان اور یمن ان علاقوں کے رہنے والے تھے قوم عاد، وہاں پر حضرت ہود علیہ السلام آئے. مفسرین لکھتے ہیں قوم عاد کے لوگ 12 ہاتھ لمبے ہوا کرتے تھے اور بہت تگڑے بہت تت و قامت کے ہوتے تھے. حضرت ہود علیہ السلام نے ان کو اللہ کی طرف بلایا، یہ سارے بت پرست تھے، ہود علیہ السلام نے اللہ کی طرف بلایا تو انہوں نے کہا دنیا کے سارے کام ایک اللہ اکیلے کر دے گا. مطلب ان کو حیرت ہوئی کہ بارش ہم کسی اور سے مانگتے ہیں، کھانا کسی اور سے مانگتے ہیں، اولاد کسی اور سے مانگتے ہیں، تو تم کہہ رہے ہو کہ اللہ سب کچھ کرے گا. تو انہیں حیرت ہوئی کہ ایک اللہ سارے کام کر دے گا. حضرت علیہ السلام نے کہا کہ ہاں وہ سارے کام کر دے گا، تو جانتے کیا کہا؟ انا لنراک فی سفاہۃ وانا لنظنک من الکاذبین. اے حضرت ہمیں لگ رہا ہے یا تو بے وقوف ہو گیا، پاگل ہو گیا، یا مجھے لگ رہا ہے تو بہت بڑا جھوٹ بول رہا ہے، یقین ہی نہیں ہوا. حضرت علیہ السلام نے بہت سمجھایا، سمجھ میں نہیں آئی. اللہ رب العالمین نے ان کے اوپر ہوا کا عذاب نازل کیا، اتنے لمبے چوڑے طاقتور لوگوں کے اوپر جب ہوا کا عذاب آیا، قرآن بیان کرتا ہے تو یہ ایسے دور جا جا کے گر رہے
رہے تھے جیسے آندھی کے موسم میں پتے اڑتے پھرتے ہیں, اور جب یہ ختم ہوئے تو ایسے بڑے ہوئے تھے جیسے بڑے بڑے کھجوروں کے لمبے لمبے درخت زمین پہ گر جاتے ہیں, اور اس طریقے سے یہ سارے مسائل مر گئے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے صالح علیہ السلام کا ذکر کیا. یہ قوم ثمود کے اندر آئے تھے. قوم ثمود کے تعلق سے آتا ہے, یہ عرب کے اندر ایک جگہ تھی جس کو حجل کہا جاتا ہے, وہیں کے رہنے والے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تبوک جا رہے تھے سن 9 ہجری کے اندر, تو اس بستی سے بھی اللہ کے نبی گزرے تھے جہاں پر صالح علیہ السلام کو اللہ نے نبی بنا کر بھیجا تھا. تو جب وہاں سے گزرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو یہ وہ بستی ہے جہاں پر اللہ کا عذاب آیا تھا, یہی پر صالح علیہ السلام آئے تھے. یہاں پر کوئی چیز مت کھانا, یہاں کا پانی بھی مت پینا. نبی کے بتانے سے پہلے کچھ لوگوں نے پانی بھر کے اس سے آٹا ڈھونڈ لیا تھا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آٹا بھی پھینک دو, پانی بھی پھینک دو, یہاں کی کوئی چیز ہم استعمال نہیں کریں گے. یہ وہ بستی ہے جہاں پہ اللہ کا عذاب نازل ہو چکا ہے. اور صحابہ بیان فرماتے ہیں پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں لے کر گئے اور وہ کنواں دکھایا جہاں سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی پانی پیا کرتی تھی. تو یہ قوم ثمود تھی. جب انہوں نے جھٹلایا ان کے اوپر ایک کڑک اور ایک چیخ کا عذاب آیا جس سے یہ سارے ہلاک برباد ہو گئے. اور اس کے بعد یوسف علیہ السلام جو سے نبی کا ذکر سورت استفارے کے اندر ہے, یوسف علیہ السلام ان کی قوم کی بڑی بے حیا تھی, بدفعلی کرتی تھی عورتوں کے ساتھ میں, جو کام جو بیویوں کے ساتھ میں جو کام کیا جاتا ہے یہ لڑکوں کے ساتھ میں کرتے تھے, اور اس کو لواطت کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو منع کیا لیکن یہ نہیں مانے. اللہ کتنا ان کے اوپر غضب, کتنا غصہ ہوا, اور حضرت جبرائیل کو حکم دیا ان کی پوری بستی کو اٹھاؤ اور اس کو اونچا اٹھاؤ, آسمان کو اٹھاؤ اور اس کے بعد پوری بستی کو پلٹ دو. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس کو اٹھایا اور اس کے بعد میں اس کو پلٹ دیا. کچھ مفسرین نے تو جہاں تک لکھا ہے جبرائیل علیہ السلام نے ان کی بستی کو اتنا اونچا اٹھا لیا تھا, کچھ مفسرین نے لکھا ہے کہ اس بستی میں جو کتے بھونک رہے تھے بھونک رہے تھے ان کے بھونکنے کی آواز فرشتے آسمان پہ سن رہے تھے, اتنی اونچی اٹھا کر. پھر اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام کو زمین پر پٹکا اور اس کے بعد جو کچھ بچے بچے رہ گئے تو وہاں سے پتھروں کی آسمان سے بارش ہوئی اور یہ سارے کے سارے ختم ہو گئے. اس طریقے سے چار نبیوں کا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے کر دیا. اب دو نبیوں کا تذکرہ نوے پارے میں ہیں تو ان شاء اللہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو نیک عمل کی توفیق دے, قرآن حدیث کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم.